अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। पाकिस्तान के T20 वर्ल्ड कप 2022 के फाइनल मैच में पहुंचने के बाद एक बुरी खबर सामने आ गई है। अब क्या फाइनल मैच होगा या नहीं हो सकेगा, इसके हवाले से तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगा इस रिपोर्ट में। और इसके अलावा टीम पर तनकीद करने वाले लोगों के ऊपर बाबर आजम ने करारा जवाब दिया। उन्होंने एक मशवरा दिया है कि तनकीद करने वाले अब क्या करें, इस पर भी बात करेंगे। और इसके अलावा दूसरा सेमीफाइनल जो कि आज खेला जाएगा इंग्लैंड और भारत के दरमियान, इसमें कौन सी टीम फेवरेट होगी, दोनों टीमों की हालिया कारकर्दगी और साबका हेड टू हेड रिकॉर्ड, इस पर बात करेंगे। और हम सबसे पहले बात करते हैं T20 वर्ल्ड कप 2022 के फाइनल के हवाले से, जिसके लिए पाकिस्तान टीम ने गुज़श्ता रोज़ न्यूजीलैंड को शिकस्त दी और फाइनल तक रसाई पाने में कामयाब रही। और ये 2009 के बाद पहला मौका है कि पाकिस्तान टीम किसी T20 वर्ल्ड कप के फाइनल मैच में पहुंची है। लेकिन इस फाइनल मैच से पहले शायकीन क्रिकेट के लिए एक बुरी खबर सामने आई है, जो ये है कि मेलबोर्न में इतवार को बारिश का शदीद इम्कान है। 95 से 94% इस बात की पेशगोई की गई है कि इतवार को जब टूर्नामेंट का फाइनल मैच खेला जाएगा 13 नवंबर को, तो मेलबर्न में तेज़ और मूसलाधार बारिश होगी और मैच का होना मुमकिन नहीं है, ये कहा गया है वहाँ के महकमा मौसमियात की जानिब से। और एक वेदर रिपोर्ट के मुताबिक आज से वहाँ पर बारिशों का सिलसिला शुरू हो जाएगा और अगले रोज़ 2 दिन लगातार बारिश होने के बाद 13 नवंबर को भी मूसलाधार बारिश होगी। और इसके अलावा अगले रोज़ जो कि रिज़र्व डे है, यानी कि 14 नवंबर, उस दिन भी बारिश का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। और इस हवाले से इतलात ये हैं कि जो ब्रॉडकास्टर की कुछ मजबूरियां हैं, जिसकी वजह से जो मुंतज़मीन हैं, ख़ास तौर पर जो ICC का फ़ाइनल मैच के जो इंतज़ामिया देख रहे हैं, उनके लिए मुमकिन नहीं है कि वो वेन्यू चेंज कर दें, क्योंकि मेलबर्न में अब मैच का जो इनेकाद है वो इंतहाई मुश्किल दिखाई दे रहा है। जिसके मुताबिक आप चार्ट पर देख सकते हैं 11, 12 और 13 को शदीद और मूसलाधार बारिश होने का इम्कान है मेलबर्न में, जबकि अगले रोज़ भी होगी। तो इसके हवाले से अब शायकीन के क्रिकेट जो हैं वो मासवा इंतज़ार करने के कुछ नहीं कर सकते, जबकि मुंतज़मीन जो है वो बस दुआ ही कर सकते हैं कि बारिश ना हो। और अगर ऐसा हो जाता है, लगातार 2 दिन बारिश होती है, तो फिर क्या होगा? तो फिर इसका वाज़ेह मतलब ये है कि अगर 13 नवंबर को जो मुकर्ररा तादाद है, उस तादाद में, यानी कि डकवर्थ लुईस जो कानून है उसके मुताबिक अगर उतने ओवर्स नहीं हो पाते, तो फिर मैच जो है अगले दिन मुकम्मल किया जाएगा। और अगर अगले दिन भी मुकम्मल नहीं होता, किसी वजह से बारिश ज़्यादा हो जाती है या ग्राउंड गीला रहता है, तो फिर जो फाइनलिस्ट टीमें होंगी उनको दोनों को मुश्तरका तौर पर चैम्पियन करार दिया जाएगा, जैसा कि चैम्पियन ट्रॉफी 2002 में दिया गया था। 2 टीमें को, भारत को भी और श्रीलंका, दोनों को मुश्तरका चैम्पियन करार दिया गया था। तो ये पहला मौका होगा किसी T20 वर्ल्ड कप में कि दोनों टीमें मुश्तरका तौर पर फातेह करार पाएंगी। और उसके वाले से यहाँ ये बात भी काबिल ज़िक्र है कि जब पाकिस्तान और भारत का पहला मैच, उसमें भी बारिश की शदीद पेशगोई की गई थी। 95% इम्कान ज़ाहिर किया गया था कि बारिश होगी, लेकिन उस मैच में बारिश नहीं हुई थी, बल्कि किसी भी टाइम पर बारिश की वजह से मैच नहीं रुका था। तो इसलिए पाकिस्तानी शायकीन उम्मीद कर रहे हैं कि 22 अक्टूबर वाली जो सूरत हाल है इंशाल्लाह एक बार फिर आएगी और मैच मुकम्मल हो जाएगा। क्योंकि इतने बड़ा इवेंट जब हो जाए और टीमें फाइनल में पहुंचती हैं, तो और फाइनल ना हो पाए या फिर बारिश की वजह से उसका मज़ा किरकिरा हो जाए, तो पूरे टूर्नामेंट का मज़ा ख़राब हो जाता है। तो इसलिए दुआएं हैं कि फ़ाइनल मैच से पहले वहाँ का जो मुतला है वो साफ़ हो जाए और मैच जो है उतना ही हो जैसा कि नॉर्मल होता है। क्योंकि बारिश से जब मैच बार बार मुतासर होता है, तो उससे भी बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है टीम खेलने वाली पर। जो खिलाड़ी जो है या बैट्समैन जो है क्रीज़ पर सेट हो चुका होता है, उसके लिए भी बहुत मुश्किलात होती हैं। जब मैच ख़त्म होने के बाद, रुकने के बाद दोबारा शुरू होता है, तो सारा कुछ सिनेरियो चेंज हो जाता है। तो इसलिए बहरहाल दुआएं करनी चाहिए कि 13 नवंबर को टूर्नामेंट का फाइनल हो और बारिश का इम्कान गो के बहुत ज़्यादा बताया गया है वो कम हो। और इसके अलावा पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम, जिन्होंने न्यूजीलैंड के खिलाफ शानदार बैटिंग की, 50 स्कोर की, जो कि इस वर्ल्ड कप में उनकी पहली 50+ इनिंग्स थी। आखिरी 2 मैचों में वो कदरे बेहतर बैटिंग करने में कामयाब रहे, लेकिन इससे पहले वो मुसलसल नाकाम हो रहे थे, जिसकी वजह से उन पर तनकीद हो रही थी। और ये भी कहा जा रहा था कि जैसा कि वो जद्दोजहद करते दिखाई दे रहे थे, 15 गेंदों पर 6 रन या बहुत कम स्ट्राइक रेट से, गुज़श्ता मैच से पहले उनका 61 का स्ट्राइक रेट था पावर प्ले में, जो कि एक टेस्ट फॉर्मेट के लिहाज से होता है। तो बाबर आजम ने इस तनकीद करने वाले जो हम लोग हैं,
ان کو ہدف کا نشانہ بنایا اور کہا کہ جو لوگ مجھے تنقید کر رہے تھے میرے اوپر، در حقیقت وہ پوری ٹیم پر تنقید کر رہے تھے، لیکن میں ٹیم انتظامیہ کا مشکور ہوں جنہوں نے اس برے وقت میں مجھے سپورٹ کیا، میرا مورال گرنے نہیں دیا، اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ مجھے یقین تھا کہ ہماری ٹیم اور میں خود کم بیک کروں گا، اور اسی وجہ سے شاید وہ اوپننگ پر لگاتار مصر رہے، حالانکہ بہت زیادہ تنقید کی گئی تھی، ان کے اعداد و شمار بیان کیے گئے تھے کہ پاور پلے میں وہ حالیہ جو ٹورنامنٹ ہے اس میں اچھی پرفارمنس نہیں دے رہے، لیکن اس کے باوجود وہ اوپننگ جاری رکھے رہے اور بالآخر وہ نیوزی لینڈ کے خلاف سیمی فائنل میں فارم میں واپس آنے میں کامیاب رہے۔ اس میچ میں انہوں نے 42 گیندوں پر 53 رنز بنائے اور اپنی ٹیم کے ہمراہ رضوان کے ہمراہ سنچری سٹینڈ دیا، جو کہ اس T20 ورلڈ کپ میں پاکستان کا سب سے بڑا اوپننگ سٹینڈ تھا۔ اس سے پہلے گزشتہ میچ میں جو کہ بنگلہ دیش کے خلاف کھیلا گیا، اس میں بھی دونوں نے 50+ شراکت قائم کی تھی، اور اوورآل T20 انٹرنیشنل کرکٹ میں سب سے زیادہ سنچری شراکتیں بھی بابر اعظم اور رضوان کے نام ہیں۔ تو اوورآل بابر اعظم کی جو فارم ہے واپس آ چکے ہیں، اور اب تنقید کرنے والوں کو انہوں نے مشورہ دیا ہے کہ آپ انجوائے کریں ٹیم کی کامیابیوں کو، یہی کہہ سکتا ہوں، لیکن ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ کرکٹ میں اچھے اور برے دن آتے رہتے ہیں، تو جب برا دن ہو تب بھی ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے، کیونکہ اچھے دن میں جب آپ ہمارے تعریفیں کر رہے ہوتے ہیں، ہم اچھا کھیل رہے ہوتے ہیں، تو برے وقت میں بھی سپورٹ کرنا چاہیے، کیونکہ کرکٹ میں یہ کسی کے بس میں نہیں ہوتا، برے دن آ جاتے ہیں، بڑے بڑے کھلاڑیوں پر آئے ہیں، بڑی بڑی ٹیموں پر آئے ہیں، تو ہمیں بھی بہرحال اس طرح اس مشکل حالات میں سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے، اور میرے خیال میں بابر اعظم کا یہ کہنا بالکل درست ہے۔ لیکن حالیہ ایونٹ میں جس طرح بابر اعظم کا کھیل رہا، تو کیونکہ اب پاکستان ٹیم اس سے بہتر کر نہیں پا رہی تھی، پاکستان کو شکستیں ہو رہی تھیں، اور شکستوں کی بڑی وجہ پاور پلے میں بہت کم رن بنانا ہو رہا تھا، کیونکہ ہماری بولنگ لائن ماشاءاللہ چارج تھی، بولنگ لائن تو اپنا کام کر رہی تھی۔ زمبابوے کے خلاف انہیں 130 رنز پر ڈھیر کیا، اور جو میچ تھا انڈیا کے خلاف اس میں بھی شاندار بولنگ کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ پاکستان گو کہ 20-25 رن شارٹ رہا، لیکن اس کے باوجود شاندار مقابلہ دیکھنے میں آیا، اور بھارتی ٹیم کو آخری 3 اوورز میں 48 رنز درکار تھے۔ تو صورتحال تو جو بولرز تھے وہ بھی اپنا کردار ادا کر رہے تھے، مڈل آرڈر میں بھی جو بیٹسمین ہیں، شان مسعود ہو گئے، محمد حارث آگے بعد میں وہ بھی پرفارم کر رہے تھے، اس کے علاوہ ان سے پہلے افتخار احمد اور شاداب خان نے بھی شاندار کارکردگی دکھائی تھی۔ تو مسئلہ صرف اوپننگ میں آ رہا تھا، تو اس لیے تنقید ہو رہی تھی کہ اپنا نمبر چینج کریں۔ تو بہرحال اگر اس بات میں بابر اعظم کو برا لگا ہے تو ان کو برا منانے کے بجائے صورتحال کا جائزہ لینا چاہیے، گو کہ گزشتہ میچ میں شاندار بیٹنگ کی، تیز بیٹنگ کی دونوں نے۔ رضوان نے تو آتے اسٹرائک کیا، پہلی گیند پر چوکا لگایا، تو یہ اچھی چیز ہے۔ ہم یہی چاہتے ہیں کہ پاور پلے میں بھی پاکستان ٹیم کم از کم 50-60 رن بنائے، اور گزشتہ میچ میں پاکستان نے 55 رنز بنائے، جس کی وجہ سے پاکستان کے لیے بہت آسان ہو گیا تھا سیمی فائنل جیتنا اور 153 رنز کا ٹارگٹ چیز کرنا۔ تو بہرحال امید ہے کہ اس حوالے سے بابر اعظم مزید برا منانے کے بجائے اپنی کارکردگی پر توجہ دیں گے، اور اس طرح ہی پاکستانی قوم کو خوش رکھیں گے۔ اور اب بات کرتے ہیں دوسرا سیمی فائنل جو کہ آج کھیلا جائے گا انگلینڈ اور بھارت کے درمیان۔ یہ میچ انتہائی کانٹے دار ہوگا، کیونکہ دونوں ٹیمیں اب تک ٹورنامنٹ میں صرف ایک میچ ہاری ہیں۔ اگر بات کریں بھارت کی تو صرف ساؤتھ افریقہ کے ہاتھوں انہیں شکست کا سامنا کرنا پڑا، انگلینڈ کو آئرلینڈ کے ہاتھوں ڈک ورتھ لوئس قانون کے تحت بارش کی وجہ سے شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ اس میچ میں اگر بارش نہ ہوتی تو شاید انگلینڈ کی ٹیم وہ میچ جیت جاتی، کیونکہ معین علی وکٹ پر سیٹ ہو چکے تھے اور آئرش بولر کے خلاف وہ ٹارگٹ چیز کر سکتے تھے، لیکن بارش کی وجہ سے ایسا نہ ہو سکا، اور صرف 5 رن کی وجہ سے انہیں شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ اس کے علاوہ وہ نیوزی لینڈ کو بھی شکست دینے میں کامیاب رہے، جو کہ ایک کروشل میچ تھا۔ نیوزی لینڈ کی ٹیم شاندار فارم میں تھی، اور آسٹریلیا کے خلاف جو ان کا میچ تھا وہ بارش کی نظر ہوا۔ تو دونوں ٹیموں جو ٹیم کا کارکردگی ہے اوورآل تو شاندار ہے، لیکن اگر کارکردگی کے اعتبار سے دیکھا جائے، اوورآل پلیئرز کے لحاظ سے، اسٹرنتھ کے لحاظ سے، تو بھارتی ٹیم اس لیے مضبوط دکھائی دیتی ہے کہ ان کے جو مڈل آرڈر بیٹسمین ہیں وراٹ کوہلی اور سوریہ کمار یادو شاندار فارم میں ہیں، دونوں سپر 12 مرحلے کے ٹاپ اسکورر ہیں۔ موجودہ وقت میں وراٹ کوہلی نے 246 رنز بنا رکھے ہیں 139 کے لگ بھگ ایوریج کے ساتھ، اور 3 ففٹیاں شامل ہیں، اور سوریہ کمار یادو نے بھی 3 ففٹیاں بنائی ہیں، اور 194 کے قریب تر اسٹرائک ریٹ، جو کہ سپر 12 مرحلے میں کم از کم 50 رنز بنانے والے بیٹرز میں سب سے زیادہ اسٹرائک ریٹ ہے۔ وہ 225 رنز بنا کر دوسرے نمبر پر موجود ہیں، 75 کی ایوریج ہے اور 194 کا اسٹرائک ریٹ۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ سوریہ کمار یادو کتنی شاندار فارم میں ہیں، اس لیے ان کے لیے زیادہ چانس ہوگا کہ ان کی جو بیٹنگ لائن ہے، خاص طور پر جو مڈل آرڈرز ہیں، ان کے اوپر اگر وہ قابو کرنے میں کامیاب ہو گئے تو پھر انگلینڈ کے چانس بڑھ جائیں گے۔
اس کے علاوہ اگر بھارت کا اور انگلینڈ کا حالیہ ریکارڈ دیکھیں تو یہاں پر بھی بھارت کو ایج حاصل ہے، اور اس کے علاوہ مجموعی جو اوورال میچز ہیں یہاں پر بھی بھارت کو برتری حاصل ہے۔ مجموعی طور پر دونوں ٹیموں کے درمیان 22 میچز کھیلے گئے، جن میں سے 12 میں بھارت نے اور 10 میں انگلینڈ نے کامیابی حاصل کی، اور T20 ورلڈ کپ کے میچز میں 3 میں سے 2 میچوں میں بھارت نے اور 1 میچ میں انگلینڈ نے کامیابی حاصل کی، اور یہ 2012 کے بعد پہلا موقع ہوگا کہ کسی T20 ورلڈ کپ کے میچ میں دونوں ٹیمیں مد مقابل آ رہی ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو آخری 5 میچز کھیلے گئے ہیں ان میں سب سے بڑی چیز یہی ہے کہ موجودہ جو فارم ہے اس کے لحاظ سے دیکھا جائے آخری 5 میں سے 4 میچوں میں بھارت نے انگلینڈ کو شکست دی ہے، اور انگلینڈ نے صرف ایک کامیابی حاصل کی ہے جو کہ آج سے پہلے دونوں ٹیموں کے درمیان کھیلے جانے والے آخری میچ میں کامیابی حاصل کی تھی۔ تو اس لحاظ سے بھارتی ٹیم کو زیادہ ایج دکھائی دیتا ہے اور وہ زیادہ فیورٹ دکھائی دے رہی ہے۔